अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का ये वाक़या जंगलात में रहने वाली एक ऐसी मखलूक के बारे में है जिसको देख के शायद किसी भी इंसान का दिल खौफ से भर जाए। ये वाक़या एक ऐसी जर्नी के बारे में है जिसको सुन के आपको बहुत मज़ा आएगा। आए इस वाक़ये को शुरू करते हैं, पर उससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। आज का ये वाक़या अदनान की तरफ से है। अदनान कहता है कि ये 2008-9 की बात है। मैं बहुत छोटा था जब मेरे चाचू ने नई नई जीप ली थी। चाचू को जीप लेके नॉर्बन जाने का बहुत शौक था। एक दिन चाचू का एक दोस्त खुरम खाने पे रात को आया। चाचू, बड़े चाचू, मैं और खुरम अंकल बैठे हुए थे। खुरम अंकल ने बताया कि आज़ाद कश्मीर के पास उनकी कोई फैमिली रहती है। वहाँ उनका एक गांव है जो कि बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये जंगलात के बीच में एक छोटा सा गांव है जो कि बहुत ही खूबसूरत है। इसके मंजर इतने खूबसूरत हैं कि इसको देख के दिल खुश हो जाता है। चाचू और बड़े चाचू तैयार हो गए कि कल सुबह हम इस जगह को देखने चलते हैं। मैं छोटा था, मैंने जिद की कि मैंने भी साथ जाना है। खैर, अम्मा के मना करने के बावजूद भी चाचू ने जब अब्बा से पूछा कि हम इसको साथ ले जाएं तो अब्बा ने कहा चला जाए। मैं उस टाइम को 14 साल का था। अब्बा की इजाज़त देने पे मैं भी इनके साथ सुबह चल पड़ा। मैं, चाचू, छोटे चाचू और खुरम अंकल, हम सब ने उस जीप में सामान रखा, टेंट, सारा कुछ, कैंपिंग कॉम्पिंग का सारा सामान रखा और हम सफ़र पे रवाना हो गए। हम सब बहुत इंजॉय करते हुए जा रहे थे। सफ़र का खौफनाक मंजर तो वहाँ से शुरू होता है जब उस गांव का वो रास्ता शुरू हुआ। जंगलों के बीच एक ऐसा रास्ता जहाँ से शायद ही कोई इंसान गुजरता हो। वीराने से भरा हुआ एक रास्ता। यहाँ शायद एक इंसान पैदल भी बहुत मुश्किल जाता हो। जहाँ हम एक गाड़ी लेकर जा रहे थे, दोनों तरफ दरख्त ही दरख्त और उसके बीच में एक ऐसा रास्ता जो कि सीधा एक खाई में जा रहा है जिसकी कोई मंजिल नहीं। चाचू ने जब खुरम से पूछा कि यही रास्ता जाता है तो खुरम ने कहा हाँ, उस खूबसूरती को देखने के लिए आपको इसी रास्ते से जाना पड़ेगा। छोटे चाचू ने मना भी किया कि हमें किसी से रास्ता पूछ लेना चाहिए, हमें इस रास्ते से यूं नहीं जाना चाहिए। खैर, बड़े चाचू कहाँ मानते थे। बड़े चाचू को शौक था जीप ऐसे रास्तों पे चलाने का। उन्होंने किसी की ना सुनी और जीप को उतार दिया रोड से। खुरम और बड़े चाचू बहुत एंजॉय कर रहे थे उस रास्ते को। मैं और छोटे चाचू पीछे बैठ के बस यही सोच रहे थे कि अल्लाह खैर आफियत से ले जाए आज। रास्ता ख़राब होने की वजह से टाइम काफ़ी ज़्यादा लग चुका था। ऑलरेडी ही मगरिब हो चुकी थी। हमें रात उस जंगल में ही हो गई और अभी तक हम उस गांव में ना पहुंचे थे कि हमारी जीप वहाँ फंस गई। जीप का जो पिछला टायर था वो थोड़ा सा सड़क से नीचे हुआ और उस जगह पे काफ़ी कीचड़ था। पिछले दोनों टायर वहाँ फंस गए। जीप अब वहाँ से निकल ना रही थी। काफ़ी ज़ोर लगाने के बावजूद जीप वहाँ से ना निकली क्योंकि जीप के टायर के लेफ्ट तरफ एक पत्थर था जिसकी वजह से वो जीप वहाँ फंस चुकी थी। सब ने उतर के काफ़ी ज़ोर लगाया पर जीप ना निकली। खुरम ने कहा कि गांव अब यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, आज रात हम यहीं रुक जाते हैं, कल गांव से लोगों को बुलाकर जीप निकलवा कर ले जाएंगे। चाचू काफ़ी ज़्यादा एडवेंचरस थे, उन्होंने इस चीज़ के लिए हाँ कर दी और हमने उसी पहाड़ी पे थोड़ा सा साफ जगह देख के अपना टेंट लगा लिया। जीप को वहीं बंद कर दिया। खाना खैर हमारे पास ऑलरेडी था, इसलिए हमें खाने की टेंशन थी नहीं, हमें सिर्फ वहाँ रात गुजारनी थी। जिस तरह ही रात शुरू हुई, हम में से कोई भी सो नहीं पा रहा था क्योंकि जंगल की अजीब तरह की आवाज़ें हमें सोने नहीं दे रही थी। कभी किसी जानवर की आवाज़, कभी अजीब पत्तों की आवाज़, कभी किसी चीज़ के रेंगने की आवाज़। उन आवाज़ों की वजह से वहाँ इतना खौफनाक मंजर पैदा हो रहा था कि हम में से कोई भी सो नहीं पा रहा था। मैं छोटे चाचू को जब डाल के बैठा हुआ था और मैं अंदर से काफ़ी डर रहा था कि इतनी ही देर में मुझे वॉशरूम के लिए बाहर जाना पड़ा। मैंने चाचू को कहा कि चाचू मैं वॉशरूम करना है, तो चाचू ने कहा कि आओ चलते हैं। छोटे चाचू थोड़े से शरारती थे तो बड़े चाचू ने हमें टॉर्च दी और कहा चलो हम यहाँ बैठते हैं, तुम लोग हो आओ। बड़े चाचू और खुरम आपस में एंजॉय कर रहे थे। वो लोग अपनी ही मस्ती में लगे हुए थे कि मैं और छोटे चाचू उस टेंट में से बाहर निकले और थोड़ा सा दूर गए। चाचू ने कहा मैं यहीं रुकता हूँ, तुम घर आओ।
میں تھوڑا سا آگے ہی گیا تھا کہ ایک دم سے ہم نے ایک چیز کو جنگل میں بھاگتے ہوئے دیکھا۔ میں نے ہلکا سا چاچو کو اشارہ کیا، چاچو میرے پاس ہے۔ میں نے کہا چاچو وہاں کوئی ہے۔ چاچو نے ٹارچ اس طرف کر کے جلائی تو ایک دم سے وہاں سے ایک چیز نکلی اور دور بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ ہم سے اپوزٹ سائڈ پہ بھاگ رہی تھی تیز تیز سے۔ پورے پتے ہل رہے تھے جیسے کوئی جانور ہو۔ اس چیز نے واش روم جانا تو بلا ہی دیا۔ ہم لوگ واپس ٹینٹ کی طرف بھاگے اور آ کے بڑے چاچو کو سارا واقعہ سنایا۔ بڑے چاچو نے گن لوڈ کر لی اور باہر نکل گئے دیکھنے کہ آیا کون سا جانور ہے۔ بڑے چاچو اور خرم انکل اس جانور کو دیکھنے کے لیے جیپ کی طرف چلے گئے۔ میں اور چھوٹے چاچو پیچھے ٹینٹ میں موجود تھے کہ ہم نے بھی ٹینٹ سے باہر نکل کے ان کو دیکھنا شروع کر دیا کہ کس طرف وہ جا رہے ہیں۔ اندھیرا اتنا زیادہ تھا کہ صرف ٹارچ والا حصہ ہی نظر آتا تھا، ورنہ ایک ہاتھ سے زیادہ کوئی جگہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ جس طرح ہی یہ ٹارچ لے کے تھوڑا سا آگے گئے، ہم اندھیرے میں کہیں گم ہو گئے۔ اب صرف میں، چاچو اور اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ اتنی ہی دیر میں نے اور چاچو نے ایک لائٹ آتی ہوئی دیکھی، ایک لال آنکھیں جو بھاگتی ہوئی آ رہی تھی سیدھی ہماری طرف۔ چاچو نے مجھے ایک دم سے جپھی ڈالی اور نیچے بیٹھ گئے۔ ہم لوگ وہیں سائڈ پہ ایک چھوٹی سی جھاڑی کے پیچھے بیٹھ گئے کہ ہم نے دیکھا کہ ایک انسان جس کے جسم پہ بہت عجیب و غریب بال ہیں اور اس کے لمبے ہاتھ ہیں، لمبے ہاتھ اتنے کہ اس کے ہاتھ زمین تک آ رہے ہیں۔ اس کے پیر عجیب طریقے سے بڑے ہوئے ہیں۔ ایک انسان جس کے پیروں کا سائز نارمل نہیں تھا، ایک انسان جس کے ہاتھوں کا سائز نارمل نہیں تھا، پر اس کا سر انسانی تھا اور اس کے جسم پہ عجیب و غریب بال تھے، اور اس کی آنکھیں اتنی لال تھی کہ وہ باقاعدہ ایک لائٹ کی طرح چمک رہی تھی اس اندھیرے میں، اور یہ بہت تیزی سے بھاگتا ہوا ہماری طرف آیا۔ چاچو بھی باقاعدہ کانپ رہے تھے۔ چاچو نے میرے منہ پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا کہ میں چیخ نہ مار دوں۔ اس ٹائم حالت اس طرح کی تھی کہ جسم میں جان ہی نہیں تھی۔ میں کانپی جا رہا تھا اور چاچو نے مجھے پکڑ کے رکھا ہوا تھا۔ یہ چیز آئی اور ہم سے کوئی 10 قدم دوری پہ رک گئی۔ یہ 2-4 منٹ وہاں رکی اور پھر جنگل کی طرف بھاگ گئی۔ چاچو نے مجھے گود میں اٹھایا اور بڑے چاچو کی طرف بھاگے۔ انہوں نے ہلکا سا بڑے چاچو کو آواز دی اور وہ جیپ کے پاس ٹارچ بند کر کے سگریٹ پی رہے تھے۔ انہوں نے جا کے بڑے چاچو کو ساری بات بتائی کہ اس طرح کی کوئی چیز یہاں پھر رہی ہے۔ بڑے چاچو نے ہمارا یقین ہی نہ کیا۔ انہوں نے صرف یہی کہا کہ تم دونوں مذاق کر رہے ہو، تم دونوں ایویں مذاق کر رہے ہو، ہم یہاں دیکھ چکے ہیں، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، تو ایویں جان کے سارا مزہ خراب نہ کرو، چپ کر کے جا کے ٹینٹ میں بیٹھو، یہ لو ٹارچ، ہم بھی آ رہے ہیں۔ تو چھوٹے چاچو نے وہ بات دوبارہ کسی سے نہ کی۔ میں ڈر کے مارے کانپ رہا تھا، جس کو دیکھ کے سب کو لگا کہ شاید چھوٹے چاچو سچ بول رہے ہیں، پر کسی نے ہماری بات کا یقین نہ کیا۔ جب میں نے چھوٹے چاچو سے اس چیز کے بارے میں پوچھا تو چھوٹے چاچو نے کہا کہ جب وہ چیز آئی تھی تو میں نے آنکھیں بند کر لی تھی، اس چیز کو میں نے زیادہ غور سے دیکھا نہیں۔ تو میں نے چھوٹے چاچو کو بتایا کہ میں اس کو دیکھ رہا تھا، وہ اس طرح کی تھی۔ تو چھوٹے چاچو کہتے ہیں کہ اس طرح کی چیزوں کو نہیں دیکھا کرتے۔ خیر تب تک ویسے ہی صبح ہونے والی تھی۔ ہم لوگوں نے ضروری چیزیں اٹھائی، چھوٹے چاچو وہاں جیپ کے پاس رکے، میں، بڑے چاچو اور خرم اس گاؤں میں چلے گئے۔ گاؤں زیادہ دور نہیں تھا، تھوڑا سا ٹائم ہی لگا۔ ہم وہاں سے مدد لے آئے، ہم نے آ کے اپنی جیپ ٹھیک کی اور اپنا باقی کا سفر گزارا۔ زندگی کا ایک پورا ٹائم، ایک پورا عرصہ اس چیز نے مجھے ذہنی طور پہ بہت ڈسٹرب رکھا۔ پھر خیر جب میں بڑا ہوا تو میں نے اس جگہ پہ جا کے اس چیز کے متعلق، اس مخلوق کے متعلق ریسرچ کرنا شروع کی۔ کافی لوگوں سے اور کافی گاؤں میں جا کے پوچھنے کے بعد مجھے یہ پتہ چلا کہ وہ مخلوق یہاں کافی لوگوں نے دیکھی ہے۔ وہ مخلوق صرف جنگل کے اس حصے میں نظر آتی ہے، اور وہ صرف اور صرف اندھیری راتوں میں نظر آتی ہے۔ اس مخلوق کو انہوں نے آدمزاد بھیڑیے کا نام دے رکھا ہے، کہ وہ کوئی آدمی ہے جو کہ کسی وجہ سے اس طرح کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ وہاں اس مخلوق کو لے کے کافی کہانیاں اور بھی مشہور تھی۔ میں اور میرے کچھ دوست وہاں کافی دن رکے بھی، پر ہمیں وہ چیز نظر دوبارہ نہیں آئی۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ چیز کیا تھی،
پر آپ یقین کریں میرا کہ وہ ایک انسان تھا جس کے ہاتھ اور پیر اب نارملی بڑے تھے اور وہ کافی تیزی سے جنگل میں بھاگ رہا تھا۔ میں آج بھی جب آنکھیں بند کرتا ہوں یا اس چیز کے بارے میں سوچتا ہوں تو اس کا پورا حلیہ میرے سامنے اسی طرح آ جاتا ہے جس طرح میں ابھی بھی اس کو اپنے سامنے کھڑا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ واللہ عالم یہ واقعہ سچا تھا یا جھوٹا تھا، ہمارے تک آیا تھا، ہمارا فرض تھا آپ کے تک پہنچانا۔ اگر تو آپ کو اس طرح کے واقعات پسند ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔